बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 2000 का केस मैं शुरू दिन से अपडेट कर रही हूँ आपको, और इस वक्त 2000 केस के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ रही है जो बड़ी हैरान कुन है। उन चीज़ों के बारे में और कुछ ऐसी वीडियोज़ है मेरे पास, मैं अगली वीडियो में आपको बयान करूँगी, क्योंकि ये वीडियो जो है खालिस्तान में बना रही हूँ 2000 के केस के फैसले के हवाले से। 2000 की सास ने जो हरासानी के हवाले से जो एक दरख्वास्त दायर की थी लाहौर हाई कोर्ट में, वहाँ पर जो फैसला आया है वो सब मैं आपको बयान करती हूँ पहले। और एक जो ख़ास चीज़ नोट की गई, 2000 के चेहरे पर खौफ आज नुमाया था। मेरे पास कुछ ऐसी वीडियोज़ हैं जो मैं अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगी, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि 2000 खौफज़दा थी। 2000 के वालिद एक बड़ा डिसीजन ले लिया है। 2000 के हवाले से एक बहुत बड़ा डिसीजन आ भी चुका है, ये भी मैं आपको बताऊंगी। एक बड़ी अच्छी खबर है जो इंशाल्लाह ये प्रूव करेगी, क्योंकि वो फैसला जो होने जा रहा है और वो जो कदम लिया जा रहा है उसकी अक्कासी आज लाहौर हाई कोर्ट में हुई है। और वो क्या है ज़रा सुनिएगा। पहले तो ज़रा मैं आपको बता दूं कि 2000 को कल 5 बजे पनाहगाह से निकाला जाता है और बड़ी तेज़ी के साथ 7 बजे उसे जहाज़ में बिठाया जाता है। और आप सोचिए कि बड़ी ही इमीडिएट किस्म की मूवमेंट होती है। बड़ा ही सुना है कि महंगा टिकट उसका होता है, और उस महंगे टिकट पे इन दोनों को, ज़हीर को और दुआ को, लाहौर लाया जाता है, ये कहकर कि जी लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि इनको यहाँ प्रोड्यूस करना है। सिंध हाई कोर्ट जो है, जहाँ पे सिर्फ इनकी बाजियाबी का मामला था, वहाँ पर जज साहब ने ये भी कह दिया कि दुआ जिसके साथ रहना चाहती है या जाना चाहती है वो जा सकती है। इस फैसले को लेकर स्पेशली पहुँचे यहाँ लाहौर हाई कोर्ट, क्योंकि ये फ़ैसला जो है इसका एक इंतज़ार था। मैं आपको बता रही हूँ कि लोग जो है इस वक्त बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हुए हुए हैं इस इशू के साथ। वो ये देख रहे हैं मनाज़िर कि कितना एक प्रोटोकॉल और कितना एक हाई सिक्योरिटी में दुआ को लाया जा रहा है, जिसमें कि एक बड़े से बड़े दहशतगर्द को भी नहीं लाया जाता। जितनी ज़्यादा वहाँ पर सिक्योरिटी होती है, नफरी होती है, वो हमने सिंध हाई कोर्ट में भी देखी, और वही नफरी जो है हम यहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट में भी देख रहे थे। जब 2000 को यहाँ पर लाया गया, जितने अर्जेंट बेसिस पर लाया गया, उसके बाद 2000 को जब यहाँ पर पेश किया जाता है तब भी बहुत भारी नफरी इसके साथ होती है। बड़ी तेज़ी के साथ दोनों हाथों से 2 लेडी कांस्टेबल्स उसे घसीटती हुई, मैं तो कहूँगी पकड़ती हुई, तेज़ी से अदालत की तरफ दौड़ रही होती है। और उसके बाद जब ये अदालत में पहुँचती है, वहाँ पे जब ये रोस्ट्रूम पे खड़ी होती है, तो इसके चेहरे के ऊपर खौफ बड़ा नुमाया था। ये परेशान नज़र से दाएं बाएं देख रही थी, बल्कि ऐसा लगता है कोर्ट रिपोर्टर के मुताबिक कि गोया वो अपने वालिदैन को शायद वहाँ पे ढूंढ रही थी। लेकिन 2000 जब वहाँ पे रोस्ट्रूम पे आती है और उससे सवाल जवाब होते हैं, लेकिन इस अदालत ने जो आज फैसला दिया है, मैं कहती हूँ कि इस वक्त जो मीडिया का प्रेशर है वो अपनी जगह पर मौजूद है, और जज साहिबान, मौजूद जज साहिबान ये देख रहे हैं कि लोगों के सेंटिमेंट्स जो है वो कितने इस केस के साथ जुड़े हुए हैं। और उन्होंने बड़ा ही बेहतरीन आज एक फ़ैसला ये ज़रूर दिया। उन्होंने ये नहीं कहा कि जिस वक्त 2000 के जो ज़हीर है उसके वकील ने, खुरम राय ने, ये कहा कि इजाज़त दी जाए कि 2000 अपनी सास के साथ, अपने शौहर के साथ जाके रहे, तो उसे यकसन नज़रअंदाज किया, और जज साहब ने उसके ऊपर कोई जवाब देना पसंद नहीं किया। ऐसा लगता था गोया वो इस तमाम प्रोसेस में खुरम राय की जो इनपुट रही है उससे शायद कोई ज़्यादा खुश नहीं है। लेकिन फिर क्या होता है कि अदालत ने पुलिस को 2000 की सास को हिरासत करने से आज रोक दिया है। दरख्वास्त को निपटा दिया गया। 2000 को अदालत के रूबरू पेश किया गया, जहाँ सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर जो है उसके बारे में पूछा गया। जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब थे, उन्होंने कहा कि जी सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर क्या है। अब देखिए, सिंध हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है ना वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट के इस ऑर्डर को आप समझ लीजिए कि एक कोर्ट का जब ऑर्डर आता है वो दूसरे कोर्ट के लिए एक मशले राह भी बनता है, उसको देख के आगे मजीद ऑर्डर्स दिए जाते हैं। तो जब सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर पेश किया गया, जिसमें ये कहा गया था कि 2000 जिसके साथ जाना चाहती है वो जा सकती है, तो फिर ये आज फैसला किया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने 2000 को कहा है कि वो अपने सास के साथ, ज़हीर के साथ जा सकती है। ना सिर्फ ये कि जा सकती है, लेकिन साथ ही साथ उन्हें बाउंड किया गया है, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मामला है ना ये ट्रायल कोर्ट में चल रहा है। अब बेसिकली हम इसे एग्जैक्टली ये नहीं कहेंगे कि उन्होंने कहा है कि वो अपनी मर्जी कर सकती है, लेकिन वो फैसला आप समझिए कि सिंध हाई कोर्ट का बरकरार रहा। लेकिन सिंध हाई कोर्ट के अहकाम चूँकि यहाँ पे पेश किए गए थे, और यहाँ पर क्या होता है कि 2000 की जो जाना हुआ वो तो अपनी सास और अपने मुबैना तौर पर जो उसका शौहर कहलाता है वो तय हुआ। लेकिन इनका मामला जो है अदालत ने कहा कि ट्रायल कोर्ट में चल रहा है, जहां तक के मामला है कि हिरासत ना किया जाए, हम इस केस को निपटाते हैं। उन्होंने हरगिज़ ये नहीं कहा कि 2000 जो है उनके साथ जाए, यानी कि 2000 का जो जाना अब सास और मुबैना शौहर के
ساتھ ہے جس کو میں ہرگز شوہر نہیں سمجھتی، کیونکہ آپ یقین مانیے کہ یہ جو کورٹ کی پروسیڈنگز ہوئی ہیں نا، اس نے میری آنکھیں کھول دی. جو میرا پہلے تھوڑا سا ایک نیریٹو تھا کہ چلو کوئی بچی سے غلطی ہوئی ہوگی، لیکن اب مجھے نہیں لگتا، آپ یقین مانیے مجھے نہیں لگتا کہ بچی کی کوئی غلطی ہوئی ہوگی. یہ بچی جو ہے یہ چھوٹی ہے، 14 سال کی بچی کا کوئی ذہن نہیں ہوتا، اور اس سے بھی بڑھ کر مجھے لگتا ہے کہ اس کے گرد لوگ خوفناک ہیں، خطرناک ہیں. اور میں درخواست کرتی ہوں چیف جسٹس صاحب سے، سپریم کورٹ سے میں یہ درخواست کرتی ہوں کہ خدا کے لیے اس کیس کو سنیے، سموٹو لیجئے، اور ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں جو لوگوں کی چھوٹی چھوٹی بچیوں کو بہکاتے ہیں یا چھوٹی چھوٹی بچیوں کو اغوا کرتے ہیں. کیونکہ آپ یقین کیجئے کہ مجھے ڈر لگتا ہے اپنی اولاد کے لیے، مجھے ڈر لگتا ہے اپنی قوم کی بچیوں کے لیے، کیونکہ آج اس کیس کا جو فیصلہ آئے گا وہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرے گا. سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان سے میری درخواست ہے، میری چیف جسٹس صاحب سے درخواست ہے کہ خدا کے لیے اس پہ سموٹو لیجئے. یہ ہماری قوم کی بچیوں کے مستقبل کا کیس ہے. ایک 14 سال کی بچی جس کا باپ جو ہے اپنی تمام رپورٹس دکھا رہا ہے، اپنے تمام بچوں کے کارڈز دکھا رہا ہے، ان کے ویکسینیشن کارڈ دکھا رہا ہے، اس کا تمام اس کی چیزیں اس کے پاس موجود ہیں، اپنا شادی کا نکاح نامہ موجود ہے، ہر چیز موجود ہے. اور پھر جس بندے نے میڈیکل بورڈ بٹھایا، جی میڈیکل بورڈ کیا تھا، وہ ایک ہی ڈاکٹر تھا، ان صاحب کو بھی معطل کیا گیا. لیکن مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ کون لوگ ہیں، کن کی بنیاد پر، کون ہے ایسا شخص یہاں پنجاب کے اندر جس نے اتنی تیزی سے دعا زہرا کو موو کرایا ہے. میرا تو اب سوال یہ ہے، یہ میرا سوال نہیں ہے، یہ پوری قوم کا سوال ہے. آپ یقین کریں لوگ جو ہے اس کے اوپر سوال کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آخرکار یہ کیا معاملہ ہے، یہ کیا معاملہ ہے کہ دعا زہرا جو کہ ایک 14 سال کی بچی ہے اس کو ایسے لایا جا رہا ہے جیسے کسی بڑے دہشت گرد کو لایا جا رہا ہے. آج کورٹ روم میں آپ کو پتا ہے کہ ظہیر کی والدہ کے ساتھ کیا ہوا. ظہیر کی والدہ جو رو رہی تھی، جو کہہ رہی تھی کہ میرے بچے کو کچھ نہ کہا جائے، میرا بچہ بے قصور ہے، دعا اپنی مرضی سے آئی ہے. آج اس کو دکھ محسوس ہو رہا تھا، اس سے پہلے وہ کہاں تھی جب اس کو نہیں محسوس ہو رہا تھا کہ دعا کی ماں رات کو سوئی کیسی ہوگی. اسے یہ احساس نہیں ہو رہا تھا کہ کسی اور کی 14 سال کی بچی میرا بیٹا اغوا کر کے لایا ہے، ان کے گھر والوں پر کیا گزر رہی ہوگی. اس وقت اس کو درد نہیں تھا کیونکہ اس وقت اس کا بیٹا اس میں شامل نہیں تھا. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ خاتون یعنی کہ ظہیر کی ماں جس وقت عدالت میں انٹر ہوتی ہے وہاں پر اس کو لوگ لان تان کرتے ہیں. ایک خاتون اس کے پیچھے پیچھے بھاگتی ہوئی آتی ہے جو نہیں کچھ لگتی مہدی علی کاظمی کی، جو نہیں لگتی کسی اور کی کچھ، وہ بلکہ ایک رپورٹر تھی. اور اسے کہتی ہے آپ کو شرم نہیں آتی ہے، آپ آج اپنے بیٹے کے لیے یوں رو رہی ہے، آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ نے ایک لڑکی کی زندگی برباد کی ہے. اور آگے سے اس عورت کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. میں چاہتی ہوں کہ یہ عورت جو ہے نا یہ اپنے منہ سے بتائے کہ ہاں مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کسی اور کی ماں سوتی ہے کہ نہیں سوتی، میں سکون سے سونا چاہتی ہوں. یہ صرف اپنی ذات کے گرد رہنے والے لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پیچھے ایک بڑا مافیا ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں کیونکہ جس طرح سے دعا زہرا کو یہاں پہ پیش کیا گیا ہے اور جتنی تیزی کے ساتھ یہ معاملات نمٹائے گئے ہیں، اس میں اب مجھ سمیت عام لوگ، عام پبلک، میں کہہ رہی ہوں لوگ بہت غم و غصے کا شکار ہیں. مہدی علی کاظمی صاحب نے کہا ہے کہ میں کسی حالت میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں سپریم کورٹ تک جاؤں گا، میں شہر ہم جائیں گے، ہم اس پر احتجاج کریں گے کیونکہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے. جن ماں باپ نے اس بچی کو پیدا کیا، جو ماں باپ اس بچی کے لیے اس وقت جگہ جگہ پھر رہے ہیں، اس وقت ان کی حالت ایسی ہے کہ ایسے دیکھ کے لگتا ہے کہ کسی بھی لمحے مہدی علی کاظمی کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. خدا کے لیے آپ لوگ بھی ان کی آواز بنیے، میں بھی ان کی آواز بنوں گی. میں کہتی ہوں کہ کم از کم بچی کو ملواتے تو صحیح نا. جج صاحب کے پاس بھاگتے ہوئے روتے ہوئے علی کاظمی صاحب پہنچتے ہیں لیکن ان کی نہیں سنوائی ہوتی. کہتے میری بیٹی کہہ رہی میں ماں باپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں. آپ سنیے تو صحیح نا. لیکن نہیں سنا گیا. اس وقت کیس بدل سکتا تھا، اس وقت حالات بدل سکتے تھے، لیکن مہدی علی کاظمی کو اس وقت نہیں سنا گیا. تھوڑی دیر تو اس کو ماں باپ کے پاس بٹھائیے نا، ذرا وہ ان سے بھی تو بات کرے نا. جہاں وہ ان کے پاس 50 55 60 دن رہی ہے، ذرا باپ کے پاس بھی تو 2 منٹ بیٹھے نا، ذرا اس ماں کو تو دیکھے نا، اس چھوٹی بہن کو تو دیکھے نا. آپ خدا کے لیے جج صاحب ایک چھوٹی بچی کا نہیں ذہن کہ وہ اپنے فیصلے کی سب کر سکے. میری درخواست ہے آپ سے کہ دوبارہ اس پر غور کیجیے. چیف جسٹس صاحب میری آپ سے درخواست ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ دعا زہرا بہت خوفزدہ تھی. وہ خوف کے عالم میں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی. وہ آج پریشان تھی. شاید اس کی جو آخری ملاقات اپنے باپ اور ماں کے ساتھ ہوئی ہے اس نے اس کے دل پہ جو نقش چھوڑے ہیں اور اس کو ایک امید جاگی ہے کہ میں اپنے ماں باپ کے پاس واپس جا سکتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب کو قوم کی اس بیٹی کے لیے آواز اٹھانی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ واقعی قوم کی بیٹی ہے، کیونکہ ہماری بیٹیاں کل کو کسی اور کے ساتھ ایسا ہو، اس سے پہلے کہ کسی اور کے ساتھ ایسا ہو، اس سے پہلے آپ لوگ آواز اٹھائیے کسی اور کے لیے تاکہ آپ کے گھر میں ایسا نہ ہو. مجھے بہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.